اللهم صل وسلم وزد وانعم وبارك على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. الله رب العزة كإرشاد مبارك وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. أي حبيب المكرم نبي معظم صلى الله عليه وسلم ہم نے آپ کو سارے عالموں کے لیے رحمت بنا کر بھیج دیا ہے. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کریمہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جن کی ذات کریمہ کو سرتا دا قدم رحمت مجسم بنا کر نہ صرف اس روئے زمین کی جانب بھیجا ہے بلکہ ارشاد فرمایا للعالمین سارے عالموں کے لیے اے حبیب آپ کو ہم نے رحمت بنا کر بھیج دیا ہے. حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی نہ صرف سرتاپا آپ کا وجود مسعود بلکہ آپ کی ذات کے ساتھ ساتھ آپ کا نام آپ کی بات آپ کا مبارک کردار اور سیرت یہ سب رحمت ہی رحمت ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے حبیب مکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو جب اس روح زمین پر فرش بیتی پر جب مبعوث فرمایا جب بھیجا حبیب کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات کریمہ کی رحمتوں کا ظہور آپ کی ولادت باسعادت اس دنیا میں آپ کی پیدائش آپ کی اپنی والدہ ماجدہ حضرت بی بی آمینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور آپ کے والد ماجد حضرت سیدنا عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر جب آپ کی ولادت باسعادت ہوئی تو مولا تبارک و تعالیٰ نے نہ صرف اس دن کو بلکہ نہ صرف اس مہینے کو بلکہ مکمل سال کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے حبیب پاک نبی رحمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی رحمتوں کے ظہور کا دن مہینہ سال اللہ تبارک و تعالیٰ نے بنا دیا. تاریخ اس بات کو بتاتی ہے اس حد تک کہ جس کا انکار نہیں کیا جا سکتا کہ وہ دور جاہلیت تھا اور جہالت کا دور دورہ تھا. انسانیت سسک رہی تھی دم توڑنے کے درپے تھی سسک رہی تھی اور جہالت اپنی انتہا کو پہنچی ہوئی تھی. ہر زاویے سے ہر اعتبار سے اخلاقی اقدار کے اعتبار سے معاشرتی اعتبار سے علمی اعتبار سے آپسی حقوق
کی پاسداری کے لحاظ سے جس زاویے سے آپ دیکھیں انسانیت کا بڑا انتہائی فکر اور درد مندانہ وہ دور تھا کہ انسان اپنے گھر اپنی کوکھ سے جنم لینے والی لڑکی کو اپنے ہاتھوں مار ڈالتا، قتل کر ڈالتا، زندہ درگور کرتا، یعنی کھڈا کھود کر گڑا کر کر اپنے ہاتھوں سے اپنی اولاد کو لڑکی کی صورت میں اگر عطا ہوگی تو اسے مار ڈالتا، اور اس بات پر کسی قسم کا اس کی پیشانی پہ بل بھی نہیں آتا، کچھ خوف کی یا شرمندگی کا احساس اس کے اندر پیدا ہو نہیں، بلکہ اس کو بڑے فخر سے بیان بھی کیا جاتا، اتنا ناپسند کیا جاتا تھا اس معاشرے میں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب اپنے حبیب کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو اس روئے زمین پر بھیجنے کا قصد فرمایا ان کی ولادت باسعادت کے، جب سال آیا جس سال اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم رحمت للعالمین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اس دنیا میں جلوگر ہوئے، اس مکمل سال کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے لڑکوں کی مرد بچوں کی پیدائش کے لیے مختص فرما دیا. روایات معتبر روایات میں، مستند روایات میں یہ بات ہے کہ اس سال سارے مکے میں اہل مکہ جس مقام پر اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم جس شہر میں جنم گر ہوئے، مکہ المکرمہ شہر مکہ میں، مکہ شہر میں آپ کی ولادت ہوئی، آپ کی پیدائش ہوئی، تو وہاں پر سارے مکہ میں شہر میں سارے جتنے بچے پیدا ہوئے وہ سارے مرد بچے تھے، مرد بچے تھے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے رحمت للعالمین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی اس دنیا میں اس روئے زمین پر تشریف آوری کے لیے، بعثت کے لیے بھیجنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے ان کی ولادت کے لیے جس سال کا انتخاب فرمایا، اس سال اللہ کو یہ منظور نہ ہوا کہ کوئی لڑکی پیدا ہو اور اس کے ساتھ وہی سلوک کیا جائے جو اس وقت وہاں پر اس سرزمین پر کیا جا رہا تھا، تو اس سے محفوظ فرما دیا. یہ لڑکی کی پیدائش اس وجہ سے صرف لڑکوں کی پیدائش نہیں ہوئی کہ لڑکے رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمودات کے مطابق تو لڑکیوں کی پیدائش پر بشارتیں دی گئی، ان کی پیدائش کو باعث رحمت قرار دیا گیا، لڑکیوں کی پیدائش پر جنت کی بشارتیں ملی ہیں، حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ارشادات اور ان کی مبارک اور نورانی تعلیمات میں تو یہ باتیں ہیں. یہ تو آگے چل کر حضور نبی رحمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جب اپنی تعلیمات عام فرمائی، نبوت کا اعلان فرمایا، رشد و ہدایت کی تعلیمات جب لوگوں تک پہنچائی، تب یہ باتیں کہ ایک لڑکی کی پیدائش باعث رحمت ہے، جس کی پیدائش پر جنت کی بشارتیں دی گئی ہیں، اللہ کی رحمتوں کی خوشخبریاں سنائی گئی ہیں، تو لڑکی کی پیدائش باعث رحمت. لیکن اس دور میں جب نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت ہوئی اس روئے زمین پر، حضور جب جلوگر ہوئے اس دور میں، تو عالم عرب کی حالت اور یہ کیفیت تھی تو کہ لڑکی پیدا ہوتی تو لا محالہ انجام کار وہی ہوتا جو اور لڑکیوں کے ساتھ ہو رہا تھا،
تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو یہ منظور نہ ہوا کہ نبی رحمت کی دنیا میں روح زمین پر قدم رنجائی کا موقع ہے کہ لڑکی کے پیدا ہو اور لڑکی کے ساتھ اس طرح کا ظالمانہ رویہ اور برتاؤ کیا جائے کہ اسے موت کے گھاٹ اتار دیا جائے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس مکمل سال کو اس سال میں جس سال اللہ کے حبیب رحمت للعالمین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت ہوئی تو اللہ تعالیٰ نے اس مکمل سال جتنے نو مولود پیدا ہونے والے پیدا ہوئے تو سارے مرد بچے ہوئے. ساتھ ساتھ رحمت للعالمین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی رحمتوں کا ظہور کہ جس سال رحمت للعالمین ہمارے آقا سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم دنیا میں جلوگر ہوئے جس سال آپ کی ولادت باسعادت ہوئی عرب کی سرزمین صحرائی علاقے بنجر سرزمین ہے جس سرزمین کے تعلق سے اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب اس شہر کو بسانے کے لیے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بھیجا بھی تھا کہ اپنی اہلیہ حضرت بی بی حاجرہ اپنی اہلیہ بی بی حاجرہ کے ساتھ میں ان کی نور نظر لخت جگر ذات ان کے فرزند دل بند حضرت اسماعیل علیہ السلام شیر خوار کی عمر میں جب بھیجا اللہ تعالیٰ نے کہ ابراہیم جاؤ اپنی اہلیہ کو اور اس نومولود بچے اسماعیل کو لے جا کر بوادن غیر ذی زرع اللہ تعالیٰ نے فرمایا ایسی وادی میں جاؤ لے جاؤ لے جا کر انہیں وہاں چھوڑو. بوادن غیر ذی زرع یہاں پر کوئی زراعت جو بولتے کھیتی باڑی سبزہ زار جہاں پر غیر ذی زرع جہاں پر کوئی سبزہ زار نہیں یعنی بنجر زمین جی صحرا وادی بطحا کہتے ہیں وہ اس وادی میں لے جا کر چھوڑ دو تو اس کو اس وادی کا مکہ وادی مکہ شہر کعبۃ اللہ وادی کے درمیان میں ہے تو وہ جو شہر کی بات کی گئی تو اس کو وادی غیر ذی زرع کہا گیا ہے تو وہ غیر ذی زرع تو وہی کیفیت اس کی اس دور ابراہیمی سے اس کا سلسلہ یقینی طور پر ایسی تبدیلی زمینی خصوصیات اور خاصیتیں رہتی ہیں جو بنجر زمین ہے تو بنجر رہا کرتی ہے پتھریلی زمین ہے تو پتھریلی زمینی رہا کرتی ہے سبزہ زار والی زمینیں ہیں تو پھر وہ سبزہ زار زمینیں سبزہ اپنی کیفیت سے سبزہ زاری کے ساتھ میں مدت دراز تک رہتی ہیں وہ. لیکن یہاں وہ وادی غیر ذی زرع وہ کیفیت اس کی پھر وقفے سے فاقے بھی ہوا کرتے فقر و فاقہ جیسا ہوتا ہے اس طرح کی کیفیتیں وہاں پر ہوا کرتی تھی. قحط کا جو دور ہو رہا ہے قحط کی بنا پر قحط پڑ جاتا کچھ بھی جو کچھ بھی تھوڑا بہت بھی ملنے کا ہوتا بڑی مشکلات سے ویسی سرزمینوں پر کچھ حاصل کیا جاتا جی بڑی محنتیں کی جاتی بڑی بڑی بنجر زمین ہے بولتے بہت محنت کرنا پڑ رہا ہوتا بنجر زمین ہے بہت محنت کے نتیجے میں بہت محنت کے بعد میں کچھ ملتا تو ویسا. لیکن وہ بھی اگر اس کے باوجود بھی نہیں ملا تو قحط سالی ہونے لگتی ہے قحط پڑ جاتا پانی کی کمی ہوتی ہے بہتر وہی ضرور. لیکن جس سال نبی رحمت ہمارے آقا سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت باسعادت جی اس شہر مکہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ کو مقصود ہوئی تو اس سال اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ رحمتوں اور برکتوں کا ظہور فرمایا کہ اتنا سبزہ زار ہوا ہر طرف سبزہ زاری ہریالی اور اتنی سبزہ زاری اور اتنی ہریالی اور اتنا بہت کچھ ملنے لگا اتنا کہ اس زمانہ وہاں پر تو عمومی طور پر اونٹ ہوا کرتے بکریاں ہوا کرتے یہ
ये दो जानवर ज्यादातर हुआ करते हैं। इतना सब्जादार हुआ, इतना सब्जादार हुआ कि वो जो जानवर हैं वो जानवर खा खा कर इतने फरवा हुए, खा खा कर इतने फरवा हुए, बड़ी मुश्किल से उनको अनाज जो उनका अपना चारा उनका खाना मिलता था, उनकी गिज़ा उनको मिलती थी। लेकिन रहमतुल आलमीन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की जनवरी का जब साल आया तो वो साल इतना सब्जादार हुआ, इतनी सब्जियाँ और सब्जादारी इतनी ज़्यादा हुई कि जानवरों को खाने के लिए इतना अनाज और इतनी गिज़ा मिली कि वो खा खा कर इतना इतना फरवा और इतने फरवा और इतने मोटे हुए कि यहाँ तक रावी बयान करते हैं कि हमें खदशा होने लगा कि इतना खा खा कर जो चर्बी इनके यानी जिस्म फट कर इनकी चर्बी निकल जाए। अब खाने को कोई ना दीदे को दीदा मिला तो क्या करता हो, अब उन लोगों को जब इतनी कहसाली में रहते वो इतने हालात उतना मिलता, जब मिलने लगा तो इतना टूट टूट कर खाए, इतना टूट टूट कर खाए कि ये कैफियत हो गई कि रावी बयान करते हैं कि हमें यहाँ तक खदशा होने लगा कि इतनी सब्जादारी हुई, इतना खाने को मिला कि बस खा खा कर इतने फरवा हो गए कि गोया उनका जिसम फट कर चर्बी इतनी निकलने लगेगी। अल्लाह ये रहमतों का ज़ुहूर जो दुनिया में, अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को अल्लाह तबारक व तआला रहमतुल लिल आलमीन बनाकर दुनिया में भेजा, तो वो विलादत बासआदत के मौके पर हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की जो पैदाइश मुबारक हुई, उस वक्त के जो उस वक्त के जो हालात हुए कि खुद आपकी वालिदे माजिदा हजरत बीबी आमिना रज़ी अल्लाहु अन्हा वो बयान करती हैं, उस वक्त के वाक़यात को बयान करती हैं कि उनके साथ जो कुछ हुआ। उमूमी तौर पर दौरान हमल औरतों के लिए जो तकलीफ हुआ करती है, कुरान करीम ने जिसको बयान फरमाया कि वहनन अला वहन कि वो उठे उसको उठाती है, यानी तकलीफ पे तकलीफें जो होती हैं, दर्द पर दर्द उसको उठाती है, दर्द पर दर्द सहती हुई वो हमल जो का सिलसिला चलता है, वो तकलीफ दर्द जो हमल का जो दर्द हो रहा है वो फिर वज़ाहत, फिर जब वज़े हमल भी होता है तो बड़ा तकलीफ से मरहला होता है वो माँ के लिए। लेकिन बीबी आमिना फरमाती हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब से उनके बदन मुबारक में उनके मुबारक पेट में जल वगर हुए तो उनके लिए बिल्कुल एक ऐसी नूरानी और बुरहनवार कैफियात का ज़ुहूर होने लगा कि कभी भी हमल की ज़रा बराबर तकलीफ कभी महसूस नहीं हुई। जो कैफियत नूरानी ऐसी और ऐसे ऐसे नूरानी ख्वाब आलम रूही और ख्वाब का आलम ऐसे कि ऐसे ख्वाब उनको आने लगे, बल अजीब सी कैफियात आई। जब विलादत बासआदत हुई तो फरमाती कि उस वक्त में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब इस दुनिया में जलवागर हो रहे थे, जब विलादत का वक्त आया वज़े हमल का वक्त, कुतुब अहादीस में अहादीस मरवी है, कुतुब अहादीस में ये रिवायतें मौजूद है कि हजरत सैयदतना बीबी मरियम रज़ी अल्लाहु तआला अन्हा, हजरत बीबी आसिया रज़ी अल्लाहु तआला अन्हा जी और जन्नती हूरें वे वहाँ पर हजरत बीबी आमिना के यहाँ हाजिर हाजिर खिदमत की वालिदे माजिदा हुज़ूर की वालिदे माजिदा के पास खिदमत में रहे हुज़ूर तशरीफ का, हजरत बीबी आमिना हजरत बीबी मरियम हजरत बीबी आसिया वो मुक़द्दस ख़वातीन जिनका तज़किरा कुरान मजीद में अल्लाह तबारक व तआला ने ता क़ियाम क़ियामत आने वाली ईमान वाली ख़वातीन के लिए, ईमान वाली औरतों के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने इन दोनों को बतौर मसल बतौर मिसाल बतौर आइडियल अल्लाह तबारक व तआला ने उन दोनों का तज़किरा फरमाया जी। ज़रबल्लाहु मथलन मरियम इब्न इमरान वमरअत फिरऔन
اللہ تعالیٰ عمران تھا فرعونی نہیں، حضرت بیوی آسیہ کون تھی؟ فرعون کی بیوی تھی، لیکن ان کا مقام مرتبہ بہت اونچا تھا، وہ ایمان والی تھی، وہ ایمان والی تھی جی، بہت بڑے درجے پر، درجے کی ایمان والی. اللہ تعالیٰ نے ان کی پاکیزہ زندگی کو ایمان والی عورتوں کے لیے، قیامت تک آنے والی عورتوں کے لیے ایک مثال کے طور پر بیان کر پائے. اور حضرت عمران کی صاحبزادی حضرت بیوی مریم حضرت عیسیٰ کی والدہ ماجدہ، وہ مقدس اور پاکیزہ اور عفت معاف خاتون تھی، وہ پاک دامن عفت معاف خاتون تھی، ان کا تذکرہ یہ مقدس خواتین. اللہ اکبر، حضرت حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دنیا میں جلوہ گری کے موقع پر، جب آپ دنیا میں جلوہ گر اس موقع پر ہوا، وہ فرماتی ہیں کہ انہی کی حاضر ہوئی. اسی طرح یہاں تک فرماتی ہیں کہ مجھ سے جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں جلوہ گر ہو رہے تھے، آپ کی ولادت کے بعد سعادت ہو رہی، تو مجھ سے ایسا نور نکلا، ایسا نور مجھ سے ایسا اٹھ پڑا، ایسی روشنی ایسی پھیلی کہ اس روشنی میں میں نے ملک شام دیکھی، ملک شام کے محلات میں نے دیکھے، مکے میں بیٹھی ہوئی جی مولد النبی بالکل کعبۃ اللہ کے مسجد حرم کے صحن میں ہی، وہ ماں وہ مقام بی بی آمینہ کا جو مقام تھا جہاں پر حضور کی ولادت باسعادت اور حضور کی پیدائش ہوئی، وہ اب لائبریری کی شکل اس کو شکل دے دی گئی، وہ وہاں پر ولادت لیکن ایسی روشنی میں بھی اللہ اکبر فرماتی کہ ملک شام کے محلات نظر آ رہے ہیں. حضور کی ولادت کے بعد سعادت ہوئی تو وہ دنیا کی جو کفر اور ظلم و تشدد کی حکمرانی چل رہی تھی، دنیا میں جو دو سپر پاور طاقتیں تھیں روم اور ایران کی، وہاں پر ایران کے کس طرح کہا جاتا تھا اس کے محل کے کنگورے وہ ٹوٹ کر بکھر گئے حضور کی ولادت باسعادت. یہ اعلان ہوا کہ یہ سب کے سب نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں پر آنے والے ہیں. حضور کی جو آپ کی رسالت کا دائرہ اتنا وسیع ہوگا کہ آپ کی رسالت کے دائرے میں یہ سب کے سب زیر نگین ہونے والے ہیں. پھر ملک روم فتح ہوا، ایران فتح ہوا، سب ساری دنیا میں اسلام پھیلا. حضرات گرامی، رب تبارک و تعالیٰ نے اپنے محبوب مکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو سارے عالموں کے لیے رحمت بنا کر دیا. یہ نبی رحمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات کریمہ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ عظمت و عبادت عطا فرمائی ہے، اور ہمارے لیے بڑا اعزاز کہ وہ ذات جو سارے عالموں کے لیے رحمت بنا کر بھیجی گئی، اللہ تعالیٰ نے ہم کو آپ کو ان کے امتی بننے کا شرف حاصل کیا. یہ اعزاز اتنا بڑا اعزاز ہے جو ہمیں حاصل ہوا ہماری بغیر کسی کوشش کے، بغیر کسی خواہش کے، بغیر کسی جستجو کے، کہ بس غفلت میں سونے والا سویا ہوا ہے کہ اس کا مقدر کا ستارہ چمک گیا جی. اسی طرح سے ہمارے اپنے اختیار کے بغیر یہ اللہ کے فضل سے ہم کو یہ نعمت حاصل ہوئی، جبکہ اس نعمت کے اس مقام کا ایک عہدہ ایک منصب ہے، ایک بہت بڑا منصب اور بہت بڑا عہدہ ہے یہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے فرد بننے کا، جو امتی بننے کا جو معاملہ، اتنا بڑا منصب اور عہدہ کہ اس منصب اور عہدے کو جب انہوں نے دیکھا، جو سابقہ امتوں کے نبی اور پیغمبر ہوئے، خود نبوت اور پیغمبری کا مقام تو ہو کہ اس مقام کو تو کوئی امتی کی اس امت محمدیہ کا بھی کوئی امتی نہیں پہنچ سکتا، لیکن اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں محبوبیت محبوب کی امت ہے، محبوب کی امت ہے، تو امت کی محبوبیت کا بھی جو مقام، جو اعلیٰ مقام و اعلیٰ و ارفع مقام ان انبیاء و سلیم نے بھی دیکھا کہ اللہ تعالیٰ کو یہ محبوب محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی امت، یہ امت اتنی محبوب ہے اللہ کے نزدیک، انہوں نے بھی آرزوئیں کی کہ کاش ہے پروردگار جی. پہلے تو امت کو دیکھا کہ مولا
ये कौन उम्मत है? हम यही इस उम्मत के नबी बनने का एजाज उनके दिल में ख्वाहिश कर फरमा दिया गया हमारे मेरे महबूब मोहम्मद रसूलुल्लाह खातिमुन नबियीन की उम्मत, इस उम्मत के नबी और पैगंबर मेरे महबूब खातिमुन नबियीन है। जब ये सुना तो परवरदिगार ऐ काश तो हमें इनका उम्मत ही बना देता। ये कितना बड़ा एजाज था कि नबी और पैगंबर भी आरज़ू और ख्वाहिश की। अल्लाहु अकबर, नबी और पैगंबर भी आरज़ू ख्वाहिश किए, दीगर पैगंबरान इकराम इनकी आमदों की इनकी आमद की बशारतें हजरत इब्राहिम खलीलुल्लाह ने यही आमद की बशारत और इतनी मसरतों के साथ आरज़ों के साथ दुआ की, अल्लाह वबअथनी रसूलन मिन्हुम, ऐ परवरदिगार इन में इन लोगों में मक्के की जो आबादी बसी है परवरदिगार इन में तो अपने अज़ीम शान रसूल को इन में भेज दे, इन में अज़ीम शान अपने रसूल और पैगंबर को भेज दे। मौला ये दुआएं खलीली हजरत इब्राहिम खलीलुल्लाह की दुआ नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की ज़ात करीमा को दुआए खलील बनकर तशरीफ लाए कहा जाता है। दरअसल कुरान मजीद में जो अल्लाह ताला ने उनकी दुआ को नकल फरमाया कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम इब्राहिम खलीलुल्लाह ने ये दुआ की वबअथ फीहिम रसूला, ऐ परवरदिगार तू इनमें रसूल भेज, तो वो दुआ दुआए खलील क्या है? हुजूर की सूरत में दुनिया में दुआए खलील बनकर हुजूर तशरीफ लाए तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जो दुआ थी वो उसकी वो रोनुमाई हुई कि हुजूर की जात की शक्ल में नबी और पैगंबर दुनिया में जलवा कर हजरत इस्माईल हजरत इब्राहिम और इस्माईल को क्या दीगर सारे अंबिया और पैगंबरान निज़ाम ने जहाँ पर मनसब नबूवत अपने मनसब नबूवत के तकाजे पूरे किए दावत इल्लाह का काम किया अल्लाह की तरफ लोगों को वहदहु ला शरीक की इबादत की तरफ लोगों को बुलाने का था हिदायत का पैगाम उन तक पहुंचाने का काम किया साथ ही साथ ये वसीयतें ये ताकीदें ये बशारतें और खुशखबरियां भी देते गए कि देखो हमारे बाद में मोहम्मद रसूलुल्लाह खातिमुन नबियीन बनकर दुनिया में जलवागर होने वाले अजीम शान रसूल आने वाले ये मनसब नबूवत के तकाजों में से गोया ये भी एक तकाजा उनकी जिम्मेदारियों में से ये भी गोया एक जिम्मेदारी थी। तो नबी और पैगंबर जो अभी के नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी हजरत आदम से दुनिया का आगाज हुआ इंसानियत का आगाज हुआ 1,24,000 नबी और पैगंबर आना है अभी आखिरी नबी बनकर मोहम्मद रसूलुल्लाह दुनिया में जलवागर हुए लेकिन वो इस बात की अहमियत इतनी ज्यादा थी कि खुद हजरत आदम भी अपनी औलाद को वसीयत कर रहे हैं हजरत शीस अलैहिस्सलाम को वसीयत करते हुए रिवायात में कुतुब अहादीस में मौजूद हैं कि वो अपने लफ्ज अपने बेटे हजरत शीस अलैहिस्सलाम को जो उनके वारिस और उनके बाद पैगंबरी का मकाम और मनसब पर फाइज हुए उनको वसीयत कर रहे हैं कि बेटा देखो मोहम्मद रसूलुल्लाह दुनिया में खातिमुन नबियीन बनकर जलवा कर होने वाले इतनी अहमियत वाली बात वो सिलसिला हजरत ये चला तो वहाँ पर ये खबरें बशारतें खुशखबरियाँ यहाँ तक कि हजरत ईसा अलैहि सलाम हमारे और आपके आका सैयदना मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पेश कर आने वाले बनी इसराइल के सबसे आखिरी नबी बनी इसराइल में जो अंबिया आए उनमें गोया बनी इसराइली अंबिया में आखिरी नबी बनकर हजरत ईसा जलवागर हुए बनी इसराइल में 4,000 साल तक नबूवत का सिलसिला रहा तो उनमें आखिरी नबी बनकर हजरत ईसा आए बनी इसराइल की नबियों में यहाँ तक के उन्होंने तो यही ऐलान बाजा था एक नबी आने वाले हैं नबी आने वाले हैं ये बशारतें थी तो इन्होंने नबी आने वाले हैं फिर साथ ही साथ इस्मुहु अहमद का भी ऐलान कर दिया कि उनका नाम नामी इसमें गिरामी अहमद होगा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुबारक नाम हुजूर ने इरशाद फरमाया अहादीस में कुतुब अहादीस में मौजूद है कि हुजूर ने फरमाया कि मेरा नाम जमीन में मोहम्मद है और आसमानों में मेरा नाम अहमद है। हजरत गिरामी ये हुजूर की ज़ात करीमा दुनिया में जलवा मौला तबारक व तआला ने रहमत बनाया न सिर्फ हुजूर की ज़ात को रहमत ये रहमत का है
معاملہ فضل ہے، نعمت ہے، یہ سب اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کریمہ کو ان کا ذکر فرمایا تو رحمت کے ساتھ، یعنی یہ رحمت ہے، ان کا ذکر فرمایا، محمد رسول اللہ کا ذکر فرمایا تو فرمایا کہ یہ فضل ہے، یہ اللہ کا فضل ہے، اللہ کی رحمت ہے، اللہ کا فضل ہے، یہ اللہ کی نعمت ہے، ذات محمد رسول اللہ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنا فضل، اپنی رحمت، اپنی نعمت قرار دیا، یعنی اب ہمارے لیے کتنے بڑے اعزاز اور کتنے بڑے انعام و اکرام کی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ انعام فرمایا، یہ احسان فرمایا، یہ نعمت عطا فرمائی، یہ فضل فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم پر کہ محمد رسول اللہ کو جی ہم میں بھیجا، ہمیں ان کا امتی بنایا، اور رب تبارک و تعالیٰ جب نعمتوں کے حوالے سے رب تبارک و تعالیٰ کے جو اشارات قرآن کریم میں جو ہدایات ہے کہ لوگوں کو نعمتوں پر لوگوں کو نعمتیں حاصل ہوتی ہیں، اس کے اس تناظر میں لوگوں کو کیا کرنا چاہیے، اس کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں ہدایات باضابطہ طور پر رکھی، باضابطہ طور پر رکھی کہ در نعمتوں کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم متعدد تو نعمت ہے، تو نعمت جو بھی نعمت حاصل ہوگی وہ نعمت اللہ تبارک و تعالیٰ کی، رب تبارک و تعالیٰ نے نعمت کے ملنے پر حکم فرمایا کہ تم اپنے رب کی نعمت کا ذکر کیا کرو، چرچا کیا کرو، خوب ذکر کیا کرو، فَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ، تحقیق نعمت ہو، اپنے رب کی نعمتوں کا خوب ذکر کیا کرو، نعمت ملی خوب ذکر اللہ کی نعمت کا، نعمت کا ذکر، بنعمت ربک فاما بنعمت ربک فحدث، اپنے رب کی نعمت کا خوب ذکر کیا کرو، حضرات گرامی نعمت ملی تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تم اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا شکر ادا کرو، واشکروا لی ولا تکفروا، تم میرے شکر گزار میری شکر گزاری کیا کرو اور ناشکری مت کرو، میری شکر گزاری کیا کرو، ناشکری مت کرو، یہ رب تبارک و تعالیٰ نے نعمت کے تناظر میں اللہ نے یہ فرمایا، مزید رب تبارک و تعالیٰ کے احکامات قرآن کریم میں ملتے ہیں، مولا تعالیٰ نے فرمایا کہ فبذلک قل بفضل اللہ وبرحمتہ فبذلک فلیفرحوا، آپ لوگوں سے کہہ دیجئے لوگوں کو جو اللہ کا فضل ملا، وبرحمتی اللہ کی رحمت اور اللہ کا فضل لوگوں کو جو کچھ حاصل ہوا ہے، فرما دیجیے آپ لوگوں کو چاہیے کہ لوگ اس پر خوشیاں منائیں، لوگ فرحت کا اظہار کریں، فرح جیسی خوشی کا اہتمام کریں، فلیفرحوا لوگ خوشیاں منائیں، اللہ اکبر، رب تبارک و تعالیٰ کے احکامات، حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ایک صحابی کو دیکھا، ملاحظہ فرمایا کہ حالت بڑی خستہ ہے، خستہ حال مطلب بھئی بالکل لباس کے اعتبار سے جی ان کی خستہ حالی جیسی کیفیت ظاہر ہو رہی ہے، تنگ دست ہے جی، فقیر ہے، محتاج ہے، کنگال ہے، اس طرح کے جو معاملات ہوتے ہیں، تو ظاہر ان کی اوپر یہ کیفیت تھی، یہ خستہ حالی محسوس ہو رہی ہے لباس کے اعتبار سے، ان کے اپنے جو ظاہر میں جو نظر آ رہا ہے، حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ان سے دریافت کیا، سوال کیا کیا اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہیں کوئی مال و متاع، مال و زر کی کوئی نعمت اللہ نے عطا نہیں فرمائی، یعنی تمہیں خوشحالی نہیں دی، یعنی خوشحالی کے لیے دنیا میں یہی ہوتی ہے بڑے بڑے خوشحال آدمی ہیں، بڑے تنگ دست آدمی ہیں، بڑے تنگ حال، تو خوشحالی یعنی مال و دولت، دنیاوی سرمایہ، جب حضور نے دریافت فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم، انہوں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ نے بہت کچھ نعمتیں مجھ کو عطا فرمائی، میری بہت پیسہ ہے، مال و دولت ہے، سرمایہ ہے، اللہ تعالیٰ نے مجھ کو بہت کچھ، الحمدللہ بہت کچھ اللہ تعالیٰ نے مجھ کو عطا فرمایا، اللہ تعالیٰ کی بڑی سرفرازیاں ہوئی، لیکن ظاہری حالت خستہ حالی کی حالت کیا، ایسا گویا کہ کچھ نہیں ملا ان کو، ایسا گویا کہ ان کے پاس کچھ ہے نہیں ہے، ان کو کچھ ملا نہیں ہے،
یہ معاملہ. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ دیکھو اللہ تعالیٰ نے تمہیں نعمتیں عطا فرمائی, اللہ نے نعمتیں عطا فرمائی ہیں, تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ اس بات کو پسند کرتا ہے, اللہ اس بات کو چاہتا ہے کہ وہ جو کوئی بندے کو جو نعمتیں عطا فرمائی ہیں بندے پر اس کا اثر اللہ تعالیٰ دیکھے. اللہ کو یہ بات پسند ہے, اللہ یہ چاہتا ہے کہ جو نعمت ملی ہے کہ اس کا اثر بندے پر دیکھے, اس کا اثر بندے پر دیکھے کہ یہ نعمت ملی ہے. تو پھر اس کے ظاہر سے بھی مانو, اس کے لباس سے بھی, اس کے رہن سہن سے بھی, اس کے چلن پھرن سے بھی, جی اس کے عادات و اطوار سے بھی یہ معلوم ہو کہ اس کو یہ نعمت ملی ہے. تو ان اللہ یحب ان یرا اثر نعمتہ علی عبدہ, اللہ تعالیٰ اس بات کو پسند کرتا ہے, اللہ تعالیٰ یہ چاہتا ہے کہ بندے کو جو نعمت اللہ نے عطا فرمائی اس کا اثر بندے پر دیکھے. حضرات گرامی, یہ گویا یہ ان کے لیے تاکید نعمت ملی ہے, جو کچھ اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتیں ملی ہیں اس کا اثر اللہ تعالیٰ بندے پر دیکھنا چاہتا ہے. حضرات گرامی, مولا تبارک و تعالیٰ کا یہ مقصود ہے, اور نعمت آپ کو ایسا نہیں کہ اللہ نے دیا ہے پھر بھی فقیر جیسے بن کر تنگ دست و حالات, تنگ دستی کے حالات زدہ اور مشکلات میں گھرے, لیکن اللہ تعالیٰ نے ویسا نہیں اچھا تو دیا, لیکن اپنے آپ کے ظاہر کو اس طرح سے بنا کے یہ اللہ تعالیٰ کو ناپسند ہے. وہ ہے یہ ناپسند ہے بھائی, یہ کہ نعمتوں پر بندہ اترانے اکڑنے اور تکبر اختیار کرنے اور دوسروں کو ذلیل سمجھنے کی بھی قطعاً اسلام میں اس کی اجازت نہیں ہے. دوسروں کی تذلیل اور اپنے آپ کو بڑے کبر اور تکبر کا معاملہ اپنے اندر, یہ تو سخت ترین ناپسند ہے. من تکبر وضاعه اللہ, جو تکبر اختیار کرتا ہے خود کے اندر خود پسندی اور اپنے آپ کے اندر بڑا پن, یوں اگر کیفیت آتی ہے تو اللہ اس کو ذلیل کر, اللہ گرا دیتا ہے اس کو, یہاں تک آیا. اور یہ خود پسندی یا خود یعنی بڑائی کا جو معاملہ ہے یہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا الکبریا و ردائی, کہ یہ جو بڑائی ہے یہ تو میری چادر ہے, کسی کو اس میں اجازت نہیں ہے کہ وہ اپنے بڑے پن کی بات اور بڑے پن کا خیال کسی کے اندر پیدا ہو. یہ میری چادر ہے, اس میں جو کوئی اس میں گویا دعویٰ کرتا ہے تو گویا اس میں جو جھگڑا کرتا ہے تو گویا اللہ تبارک و تعالیٰ سے مقابلہ ہے گویا. تو یہاں تک اس چیز کا مفہوم ہوتا, تو یہ چیزیں ہیں. لیکن نعمتوں کا اثر ظاہر ہو رہا, نعمتوں کے لیے اللہ پاک نے تو نعمتیں یہ کچھ ہے, یہ نعمتیں اب یہ سب دنیا کی نعمتیں جو کچھ ملتی ہے ہمارے, یہ نعمتوں کا بھی شکر بجا لانا ہے. لئن شکرتم لأزیدنکم, اللہ پاک نے ایک قانون بنا دیا جی, اگر تم شکر گزاری کرتے رہو گے, شکر بجا لاتے رہو گے تو میں تمہیں نعمتیں اور اضافہ کروں گا. لأزیدنکم, تمہاری نعمتوں میں اور مزید اضافہ کروں گا تم اگر شکر بجا لاؤ گے. اگر تم ناشکری کرو گے, ولئن کفرتم ان عذابی لشدید, تو بے شک میرا عذاب سخت ہے. نعمتوں کا شکر ادا کرنے سے نعمتوں میں اضافہ ہوتا, یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ قانون بنا لیا ہے اپنا. لئن شکرتم لأزیدنکم, کہ اللہ تعالیٰ کی نعمتیں ملنے کا بھی جو کچھ نعمتیں اللہ تعالیٰ کے, یہ سب نعمتیں ہیں. صحت بھی اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے جی, نعمت ہے اللہ تعالیٰ کی. جو کچھ خوشیاں بھی ملتی ہیں دنیا میں جی, آل اولاد کی, گھر بار کی, خاندان کی جی, دوست احباب کی, پاس پڑوس کی, جو بھی معاشرتی اور آئلی زندگی کی بھی خوشیاں جو ملتی ہیں وہ بھی اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے. سب نعمتوں پر اللہ تعالیٰ کا شکر تو بجا لانا ہی, اللہ تعالیٰ کا شکر تو بجا لانا ہی, اور شکر کی وجہ سے نعمتوں میں اضافہ ہوتا ہے. لیکن یہ ساری نعمتیں ایک طرف, جو کچھ جتنی کچھ دنیا کی مل جائے, لیکن ان نعمتوں کے مقابلے میں وہ ابدی نعمتیں ہم دیکھتے ہیں. ایمان کی صورت میں جو نعمت ہمیں ملی ہے, ہدایت کی صورت میں جو نعمت ہمیں ملی ہے, قرآن کی صورت میں ہمیں جو نعمت ملی ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پر ایمان اور اللہ کی صورت میں کہ اللہ ہمیں ملا ہے, یہ سب یہ جو نعمتیں ملی ہیں وہ ایسی عظیم تر نعمتیں ہیں. ان نعمتوں کے مقابلے میں یہ نعمتیں کوئی حیثیت نہیں رکھتی, دنیا کی کوئی حیثیت نہیں رکھتی ان نعمتوں کے مقابلے میں. اور یہ ساری نعمتیں جی قرآن کی نعمت,
اللہ کی کتاب اللہ کے کلام کی نعمت جو ہمیں قرآن ملا، یہ نعمت جی ہدایت اسلام ملی، ہدایت کی نعمت ہمیں ملی، اللہ رب العالمین اپنے رب اپنے پروردگار اپنے خالق و مالک اپنے معبود برحق کی ذات ہمیں ملی ہے کہ اس پر ایمان کی توفیق ہمیں حاصل ہوئی ہے، یہ ساری نعمتیں جو ہمیں ملی ہیں وہ نعمتیں ذات محمد رسول اللہ کے صدقے میں ملی ہیں، اس ذات کی وساطت ان کے ذریعے ان کے وسیلے سے ہمیں حاصل ہوئی ہے، اگر ذات محمد رسول اللہ اگر ہمیں نہ ملتی تو ہمیں یہ ہدایت کی نعمت اللہ کی ذات کی نعمت جی قرآن کی نعمت ہمیں نہیں ملتی، اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں اسی مضمون کو بیان فرمایا، لوگوں ایمان والوں کو مخاطب فرمایا، وَلَوْلَا فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَتُهُ لَكُنْتُمْ مِنَ الْخَاسِرِينَ، لوگوں اگر اللہ کا فضل اور اللہ کی رحمت تم پر نہ ہوتی، لوگوں اگر محمد رسول اللہ تم میں نہ بھیجے جاتے، لَكُنْتُمْ مِنَ الْخَاسِرِينَ، تو تم ضرور خسارہ اٹھانے والوں میں سے ہو جاتے، تم ضرور نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو جاتے، تو یہ صدقہ ہے محمد رسول اللہ کا کہ تم خسارہ اٹھانے والوں میں سے ہونے سے بچ گئے، تمہیں نعمت خداوندی اللہ رب العزت کی ذات کی نعمت ملی، قرآن کی ہدایت کتاب ہدایت کی نعمت تمہیں ملی، یہ نعمتیں تمہیں ملی، اسلام جیسی عظیم نعمت تمہیں ملی جو ابدی نعمتوں کا حقدار تمہیں جنتی بنانے والی نعمت ہے، وہ نعمتیں تمہیں ملی تو وہ محمد رسول اللہ کی ذات کا صدقہ، ان کی آمد کا صدقہ ہے، ولولا فضل اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس مضمون کو اللہ تعالیٰ نے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی مفسرین فرماتے ہیں حضور کی ذات کریمہ میں ہم مراد ہے، کہ اگر لوگوں اگر اللہ کا فضل تم پر نہ ہوتا جو محمد رسول اللہ کی شکل میں تمہیں تم پر ہوا ہے، اور اس کی رحمت تم پر نہ ہوتی جو محمد رسول اللہ کی شکل میں تم پر اللہ کی رحمت ہوئی ہے، اگر یہ رحمت اور یہ فضل تم پر نہ ہوتی تو تم ضرور خسارہ اٹھانے والوں میں سے ہو جاتے، قرآن اسی مضمون کو دوسرے مقام پر بیان فرماتا ہے، لَتَّبَعْتُمُ الشَّيْطَانَ قَلِيلًا وَلَوْلَا فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَتُهُ، لوگو اگر تم پر اللہ کا فضل اور اللہ کی رحمت نہ ہوتی یعنی محمد رسول اللہ نہ بھیجے جاتے تو تم ضرور شیطان کے پیروکار بن جاتے، لَتَّبَعْتُمُ الشَّيْطَانَ إِلَّا قَلِيلًا سِوَائے چند کے تم پورے کے پورے شیطان کے پیروکار بن جاتے، شیطان کی پیروکاری کرنے لگتے، تم پر اللہ کا فضل ہو گیا محمد رسول اللہ جلوہ گر ہو گئے، تم پر اللہ کی رحمت ہو گئی محمد رسول اللہ رحمت للعالمین کی آمد ہو گئی ہے، حضرات گرامی ان نعمتوں کے حصول پر اس نعمت کے جو سب سے بڑی نعمت ہے تو کیا ہم پر اس کا اثر ظاہر نہیں ہونی چاہیے، جس طرح حضور نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ تو یہ چاہتا ہے کہ اللہ نے بندے کو نعمت عطا فرمائی ہے تو اس کا اثر بندے کے اوپر دیکھے، تو ہمیں یہ عظیم ترین نعمت ملی ہے تو اس کا اثر ہم پر ظاہر ہونی چاہیے کہ مولا تیری اسی عظیم نعمت ہوئی ہماری طبیعتوں میں فرحت مسرت کی کیفیتیں پیدا ہو، ہاں حضور کی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد پاک کی مناسبت سے ہمیں اس نعمت کو آج کر ہمیں اس نعمت کو اور پڑھنا ہے، پڑھا ہی کیا ہے ہم نے، اس نعمت کو ہمیں سمجھنا ہے، ہم نے سمجھائی کیا ہے، ہمیں اس نعمت کو جاننا ہے، ہم نے جانا ہی کیا ہے اس نعمت کے متعلق، ہماری یہ ذمہ داریاں ہیں تو اس نعمت کو ہم جانیں، اس نعمت کو ہم پڑھیں، اس نعمت کو ہم سمجھیں، اللہ تعالیٰ نے اس نعمت کو ہمارے لیے ایک بہترین نمونہ تا قیام قیامت اہل ایمان کے لیے فرمایا کہ اسوہ حسنہ بہترین نمونہ ہے، حضرات گرامی یہ ہماری ذمہ داریاں ہیں، اس مبارک موقع پر جو محفل میلاد یا میلاد پاک کا اہتمام جو ہوتا ہے، میلاد النبی منانے کا یہ جو لفظ ہے ادھر اصل یہ مشتمل ہے کہ اس موقع پر حضور کی آمد کے موقع پر خوشی اور مسرت کا اظہار کے طور پر، اللہ کی اس نعمت کے ملنے پر اللہ کی بارگاہ میں شکرانے کے طور پر خوشی اور مسرت کا اظہار کرتے ہوئے جی اطعام و طعام اللہ کی بارگاہ میں پسندیدہ عبادت ہے، لوگوں کو کھانے کھلانے کا اہتمام ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کریمہ اس نعمت عظمہ عظیم ترین جو نعمت ہے
اس نعمت کو، اس نعمت کے فضائل، اس نعمت کی خوبیاں بیان کرنے کا موقع، میلاد پاک کے عہد کا منانا، یہی ہوتا ہے۔ قصائد شریفہ پڑھی جاتے ہیں، قصیدے پڑھے جاتے ہیں، نعت خوانی ہوتی ہے۔ نعت خوانی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف اور توصیف کو کہتے ہیں، وہ جی جو نظم میں ہوتی ہے، نثر میں بیانات ہوتے ہیں، محفل میلاد منعقد ہوتی ہے، تو یہ سب چیزیں اس کے اندر ہوتی ہے۔ خوشی و مسرت کے اظہار پر اللہ کے بندوں کو کھانے کھلانے کے اہتمام ہوتے ہیں، پھر ذکر الہی اور ذکر رسول کی محفلیں سجائی جاتی ہیں۔ یہی چیز محفل میلاد، محافل میلاد، خوشی اور مسرت کا یہ اہتمام، یہ جو خود دور صحابہ سے صحابہ اکرام کے درمیان بھی رائج تھا، صحابہ اکرام کے درمیان بھی رائج تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خوشنودی کا اظہار بھی فرماتے، جب ایسی محفلیں دیکھتے حضور پوچھتے کہ کس چیز نے تم کو یہاں بٹھا رکھا، صحابہ کی جماعت بیٹھی ہوئی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سوال کیا کہ ما اجلسکو، کس چیز نے تم یہاں بٹھا، یعنی کیوں بیٹھے ہو یہاں پر۔ اللہ اکبر، وہ ذکر کرتے کہ رسول اللہ، اللہ تعالیٰ نے جو ہم پر آپ کے ذریعے سے، آپ کے صدقے اور آپ کے وسیلے اور آپ کے ذریعے سے جو ہم پر انعام فرمایا ہے، جو ہدایت سے سرفراز فرمایا ہے، جی ہم اس پر اللہ تعالیٰ کا شکر بجا لانے کے اللہ اکبر اس کے لیے ہم بیٹھے ہیں۔ یہ گویا مفسرین علماء فرماتے ہیں کہ یہ محفل میلاد ہے، حضور کا ذکر کر رہے ہیں، بولے اللہ تعالیٰ نے آپ کے ذریعے سے ہم پر انعام فرمایا، یہ جو وجہ بیان فرمائی تو حضور کے محامد، حضور کے فضائل، حضور کی فضیلتوں کے بیان کے لیے بیٹھے تھے، اللہ کا شکر بجا لا رہے تھے اس پر۔ اللہ اکبر، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں اس پر کہ واقعی تم اسی غرض سے بیٹھے ہو، اسی واقعی طور پر، یعنی قسم کے ساتھ حضور نے پوچھا، وہ عرض کرتے ہیں اللہ کی قسم یا رسول اللہ، اسی غرض سے بیٹھے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ ہاں، میں اس لیے تم کو ایک قسم دے کر میں تم پوچھ رہا تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جبریل امین کو بھیجا اور فرمایا کہ یہ جو لوگ بیٹھے ہیں، جس مقصد کو لے کر بیٹھے ہیں، اس عظیم مقصد کو لے کر بیٹھنے والوں کی بخشش کا اعلان۔ اللہ اکبر، حضرات گرامی، یہ خوشی اور مسرت کے موقع، اہتمام کا موقع ہوتا ہے، یقیناً خود اپنے معاشرے مسلم امہ کے درمیان میں بھی وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک سیرت کے حوالے سے، وہ پاکیزہ سیرت، وہ پاکیزہ کردار، جس کو دیکھ کر جس کو محض دور سے پڑھ کر بھی دنیا آج بھی متاثر ہو رہی ہے۔ اسلام دنیا میں پھیل رہا ہے، اسلام کی تعلیمات سے متاثر لوگ ہوئے، سیرت مصطفیٰ پڑھ کر متاثر ہوئے۔ مسلمان کا آج کردار وہ نہیں ہے کہ مسلمان کے کردار سے کوئی متاثر ہو کر اسلام کو بھول جائے، وہ اسلام اگر پڑھتا ہے اسلام کی خوبیاں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ زندگی کو اگر پڑھتا ہے، اسلام کو اس میں سمجھتا ہے، لیکن پلٹ کر جب مسلمانوں کی زندگی کو دیکھتا ہے تو اس کے برعکس مسلمانوں کی زندگی نظر آتی ہے، وہ تعجب میں پڑ جاتا ہے، حیرت میں پڑ جاتا ہے کہ اسلام یہ ہے یا یہ ہے۔ ہماری اپنی زندگیوں میں تبدیلیاں لانے کی ضرورت ہے، سیرت مصطفیٰ کے آئینے میں، ہم ان کے اس سانچے میں ہمیں اپنی زندگیوں کو ڈھالنے کی ضرورت ہے، تو پھر اسلام کی پھیلنے کی رفتار میں وہ برق رفتاری آ جائے گی، پھیلنے کی رفتار میں وہ تیزی آ جائے گی کہ سیرت کی کتاب تک پہنچنا بڑا لوگوں کے لیے دشوار ہوتا ہے، وہ پڑھا لکھا جو اس سوچے فکر پیدا ہو تو آگے بڑھے گا، ڈھونڈے گا، کتاب حاصل کرے گا، سیرت پڑھے گا، اتنا بڑا مرحلہ۔ لیکن بازاروں میں مسلمانوں کا چلنا پھرنا، جی دیگر اقوام، دیگر غیر لوگوں کے ساتھ میں مسلمانوں کا اٹھنا بیٹھنا، ان کے ساتھ ان کے معاملہ داری اور معاملات جو کچھ ہوتے ہیں، ان تمام چیزوں میں اگر سیرت مصطفیٰ پیدا ہو جائے تو ہر مسلمان دیگر دوسرے لوگوں کی ہدایت کا سبب اور ذریعہ بن سکتا ہے۔ کوشش ہمیں یہ کرنی چاہیے کہ ہمارے اپنے اخلاق و کردار مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے کردار کی نورانیت اور اخلاق کی نورانیت ان کے اندر پیدا ہو۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم پر لطف و کرم فرمائے، مولا تعالیٰ توفیق و ہدایت عطا فرمائے کہ ہم اپنے اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے حبیب اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی مبارک سیرت پاک کو پڑھنے سمجھنے کے اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے، اور ان کو اپنی زندگیوں میں عملی جامہ پہنا کر ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔
حضرات گرامی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی میلاد پاک اور عید میلاد النبی، یہ کوئی عجوبہ نہیں ہے جو عام طور پر لوگ جانتے نہیں، دلائل نہیں، واقفیت نہیں، علم اور اہل علم سے دوری کی بنا پر بات ڈالتے ہیں، ذہن میں فرق بول کے بیٹھ جاتی ہے، وہی ہو گئی ایسا ہے تو رسول اللہ نے تو دو ہی عیدیں دی تھی، یہ تیسری عید کہاں سے نکال لیے بولتے ہیں، حدیث بتا دیے، ہاں ایک رسمی طور پر جو ایک تہوار کے طور پر غیر لوگ وہاں پر مدینہ شریف جب حضور تشریف لائے تو ایک تہوار کے طور پر وہ لوگ دو طرح کے دن کو عید کے طور پر مناتے تھے، تہوار کے طور پر اس کا اہتمام جاری تھا ان کے اندر، تو اللہ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے وہ ان دو دنوں، کیونکہ انسانی نیچر اور انسانی فطرت میں ہے کہ کچھ سیلیبریشنس ہو، کچھ اہتمام ہو، خوشیوں کا، یہ جو کچھ انسانی فطرت کے تقاضے ہیں، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے ان دو دنوں کے بدلے میں تمہیں یہ دو دن عطا فرمائے، عید الفطر اور عید الاضحیٰ، یہ ان دو دنوں کے بدلے میں یہ، لیکن دو ہی دن عید کے، پھر احادیث میں، دیگر احادیث میں بھی آیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جمعے کو بھی عید کا دن قرار دیا، پھر اس حدیث کا کیا کریں گے آپ؟ جی جمعے کا دن عید ایمان والوں کے لیے عید، یہ لفظ بھی آیا وہاں پر، تو قرآن کریم کی اگر روشنی میں، دلائل کی روشنی میں دیکھیں گے تو وہاں پر حضرت قرآن کریم میں آیات جو نازل ہوئی، ان آیتوں کے اگر آپ روشنی میں دیکھیں گے تو اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کے ملنے کا جو دن، اللہ کی نعمت کے حصول کا جو دن ہوتا ہے، وہ دن عید کا دن قرار دیا گیا قرآن کی آیتوں سے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام سورۃ المائدہ کی آیتیں، اللہم انزل علینا مائدۃ من السماء تکون لنا عیدا لاولنا واخرنا، اے اللہ ہم پر تو خوان نعمت، دسترخوان بول، نعمتوں والا دسترخوان نازل فرما مولا، فرمایا کیا؟ مائدۃ من السماء، آسمان سے نازل کرتے، تکون لنا عیدا لاولنا واخرنا، تاکہ وہ ہمارے اگلوں اور پچھلوں کے لیے عید ہو جائے، عید کے دن کے طور پر ہم منا، یہ چیز ہے قرآن کریم کے دن، کون؟ نعمتوں کا دسترخوان جس پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے آسمان سے نعمتیں نازل ہوں، جی جو کھانے پینے کے لیے یو کھاؤ، اللہ اکبر، وہ تکون لنا عیدا لیے، قرآن کریم کی آیات میں، حضرات گرامی وہ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کریمہ کا معاملہ، وہ ساری کائنات کا وجود اسی نعمت، جان نعمت حضور کی ذات ہے، نعمت نہیں بلکہ حضور جان نعمت ہے، تمام نعمتوں کی جان حضور، وجہ تخلیق کائنات حضور کی ذات ہے، ساری کائنات کو اللہ نے وجود بخشا انہی کے صدقے میں، لولا کا لما خلقت الافلاک، لولا کا لما خلقت الارضین، اے حبیب اگر آپ نہ ہوتے تو میں آسمانوں کو پیدا نہ کرتا، آپ نہ ہوتے تو میں زمینوں کو پیدا نہ کرتا، آپ نہ ہوتے تو میں نہ جنت کو پیدا کرتا، اللہ تعالیٰ نے حدیث لولاق کہتے ہیں، احادیث لولاق قرآن احادیث شریفہ میں ملیں گے آپ کو، اے حبیب اگر آپ نہ ہوتے، یہاں تک کہ حضرت آدم سے بھی فرمایا تھا، لولا ہو لما خلقتک یا آدم، اگر اے آدم اگر وہ میرا محبوب نہ ہوتا تو میں تمہیں بھی پیدا نہ کرتا، اگر میرے محبوب کو پیدا کرنا مقصود نہ ہوتا تو میں تمہیں بھی پیدا نہ کرتا، آدم ہی نہ ہوتے تو ہم کہاں ہوتے، مصطفیٰ کریم کی ذات جان نعمت ہے، ان کی آمد کے موقع پر آپ شریعت مطہرہ کے حدود اور دائرے میں آپ خوشیوں کا اہتمام کریں، محسوس ہو دیگر اقوام پر بھی کہ آپ کے لیے ایک عظیم نعمت آپ کو حاصل ہوئی، سو موقع آئے کہ وہ آپ اس طرح سے آپ اپنی خوشی و مسرت کا اظہار آپ کر سکتے، اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں یہ بڑا پسند بھی ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کریمہ کی آمد، ولادت، دنیا میں تشریف آوری کی مناسبت سے بھی خوشی کا اظہار کرنا بندے کے لیے باعث درجات کی بلندی کا باعث ہے، شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ تعالی، محقق علی الاطلاق جن کو کہتے ہیں، ہر مکتب فکر کا شخص حضرت شیخ عبدالحق کو مانتا، وہ فرماتے ہیں اس حدیث کو بیان کرنے کے بعد جس میں ایک کافر ابو لہب، کافر جس کی مذمت میں قرآن میں ایک مکمل سورہ اللہ نے نازل کر دیا، اس کی مذمت میں، تبت یدا ابی لہب، وہ اس نے حضور کی ولادت کے موقع پر خوش ہوا، محمد رسول اللہ ہی، محمد ابن عبداللہ اپنے بھتیجے بھائی عبداللہ کے گھر لڑکا پیدا ہوا،
بشارت دینے والی ان کی لونڈی خوشخبری لے کر آئی, باندھی جو تھی صہیبہ, آ کر خوشخبری دی کہ میرے مالک, میرے آقا, آپ کے بھائی مرحوم عبداللہ کے گھر بی بی آمینہ کے لڑکا تولد ہوا ہے, بچہ پیدا ہوا ہے. خوش ہو گیا, خوشی سے, مسرت سے بس انگلی سے اشارہ کر دیا, اذهبی انت حرا, جا جا تو آزاد. آزادی کی نعمت اس کو نہیں, خرچہ بڑا ایک ایسٹ ہوتی ہے باندی اور غلام, وہ خرچ کر دیا, جاؤ آزادی ہے تم کو, تم آزاد ہے. اللہ, یہ عمل جو تھا وہ حدیث پاک میں بخاری شریف کی حدیث سے حاصل کی حدیث ہے کہ ان کے کسی خاندان میں سے, جس کے بعد میں بعض دیگر روایت میں حضرت عباس ان کے بھائی ہیں, حضرت حضور کے چچا ہے, انہوں نے خواب میں دیکھا, پوچھا کہ کیا حالات گزر رہی تمہاری, یعنی مرنے کے بعد میں کیسی گزر رہی, بتایا کہ بہت تکلیف میں, بڑی مشقتوں میں اور بہت مصیبتوں میں اور بڑے عذاب میں ہوں, مگر جب بھی پیر کا دن آتا ہے, دوشنبے کا پیر, حضور کی یوم ولادت, تو میری اس انگلی سے میٹھا پانی نکلتا ہے جس کو میں چوس لیتا ہوں تو راحت اور سکون پاتا ہوں, راحت اور سکون پاتا ہوں. اللہ, وہ کافر جس کے سارے اعمال برباد ہو جاتے ہیں, مرنے کے اچھائیاں بھی کیا تو مرنے کے بعد میں کوئی اجر نہیں, لیکن حضور کی نسبت سے. تو حضرت شیخ عبدالحق معاویہ دہلوی فرماتے ہیں کہ ایک کافر نے جس کی مذمت میں قرآن کی آیتیں نازل ہوئی, وہ بھی حضور کی نسبت سے, وہ بھی رسول اللہ, اللہ کے رسول کی نسبت حیثیت سے نہیں, اپنے بھتیجے محض حضور کی ذات دنیا میں پیدا ہوئی تو خوشی اور مسرت کا اظہار کیا, تو اللہ تعالیٰ اس کو بھی اس کا عوض اور بدلہ دے رہا ہے. اہل ایمان اور مومن اور مسلمان کو محمد الرسول اللہ کی حیثیت سے ان کی آمد کی بشارت, ان کی آمد کی خوشی اور مسرت کا اظہار کرے تو اللہ تعالیٰ ان کو کس درجے اجر و ثواب عطا فرمائے گا. حضرات گرامی, محدثین, مفسرین, سلف صالحین, جن کی تقوی پرہیزگاری, جن کی ولایت, جن کا علم حدیث, جن کا علم تفسیر, علم قرآن سب مسلم ہے ساری دنیا میں, ان کے معمولات میں یہ سب چیزیں, حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مولد شریف کا اہتمام کرنا اور اس موقع پر خوشی اور مسرت کا اظہار کرنا, یہ سب ان کے معمولات میں رہا ہے. لیکن آج بھی اس کے باوجود بھی علم کی بات کرنے والے کچھ چار نمازیں پڑھ لے کر یہ ان چیزوں کو شرک بدعت کہہ کر مسلمانوں کو گویا محروم کر رہے ہیں. حضرات گرامی, میں جیسے بتایا آداب, ادب, احترام کا ماحول ہو, مسرتوں کو شہار بھی ہو, جی شریعت مطہرہ کے حدود کا پاس و لحاظ بھی ہو, ان تمام چیزوں کے ساتھ میں جلوس کا اہتمام بھی, یہ مروج ہے. حضور شیخ الاسلام بانی جامع نظامیہ امام انوار اللہ فاروقی رحمت اللہ تعالیٰ, اس وقت کی بادشاہ مکہ شریف میں آپ تھے, آپ بیان فرماتے ہیں اپنے چشم و دید واقعات کو, آپ نے اپنی آنکھوں سے جو دیکھا ہے, کتابوں میں لکھا ہے کہ جب وہاں پر آپ نے دیکھا تو وہ رات ساری جو میلاد شریف کی جو رات ہے, وہ رات بڑی درود پاک کی محفلیں, قصے قصائد کی محفلیں, ذکر و اذکار کی محفلیں, قرآن خوانی کی محفلیں یہ ہوا کرتی تھی. اور پھر جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت کا جو وقت ہے, جو سحر کا وقت ہے, صبح صبح سحر کے وقت, طلوع آفتاب کا وقت جو ہوتا ہے سحر کے وقت میں, جو حضور کی ولادت باسعادت ہوئی, اس موقع پر رات حرم سے مکہ المکرمہ سے جلوس کی شکل میں نکلے کرتے, پورے شمع روشن کر, مشالیں جو ہوتی ہیں مشالوں کے ذریعے سے روشنیوں کا اہتمام کرتے اور جلوس کی شکل میں مولد النبی, یہاں پر بی بی آمینہ کا جو مقام تھا جس مقام پر حضور کی ولادت باسعادت ہوئی, جلوس کی شکل میں جایا کرتے, وہاں پر جا کر مولد شریف کا اور قصیدوں کا اہتمام کرتے, یہ کیفیت. یہاں تک کہ پھر وہ نکل کر حرم میں آتے اور خطبہ, باضابطہ خطبے کا اہتمام ہوتا, خطبے جمعے میں خطبہ ہوتا, عید الفطر کا خطبہ ہوتا, عید الاضحیٰ کا خطبہ ہوتا, یہ اہتمام, عید میلاد النبی کا خطبے کا اہتمام مکہ شریف میں ہوا کرتا تھا. چنانچہ جب وہاں سے آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم مدینہ شریف کے, وہاں حکم ہوا کہ آپ ہندوستان کی سرزمین پر, دکن کی سرزمین پر, حیدرآباد کی سرزمین پر تشریف لے جائیں اور یہاں پر علم کی خدمت کریں, علم کو عام کریں. جامع نظامیہ کی بنیاد آپ نے ڈالی, آپ نے حضور کے حکم کو پا کر یہاں پر آ کر جامع نظامیہ کی بنیاد ڈالی اور علم کی شمع کو آپ نے روشن کیا. تو آپ نے وہاں جو معمولات دیکھے تھے,
حرم مکی میں، مکہ المکرمہ میں جو معمولات، اہل ایمان علماء کا، اہل ایمان علماء اور اولیاء اللہ کا جو معمول تھا، چنانچہ یہاں پر آ کر آپ نے خطبہ عید میلاد النبی کے خطبے کا آغاز فرمایا مکہ مسجد میں. مکہ مسجد میں آج بھی سلسلہ عید میلاد کا خطبہ ہوا کرتا ہے صبح 10 بجے. اس زمانے بانی جامع نظامیہ نے وہ جو مروج اور علماء اہل اللہ کا جو طریقہ کار تھا مکہ المکرمہ میں جو آپ نے دیکھا تھا، وہ سلسلہ نہ صرف عید میلاد کا اہتمام ہے بلکہ خطبہ عید میلاد کا بھی اہتمام ہے. یہ اہل اللہ کے معمولات میں سے ہیں. حضرات گرامی، بہر کر جلوس میلاد الحمدللہ سنی دعوت اسلامی گزشتہ 25 سالوں سے آج 25واں سالانہ میلاد جلوس کا اہتمام ہوتا ہے بہت ہی نورانی اور پرغیر ماحول میں، ذکر مصطفیٰ کرتے ہوئے، درود پاک کے نذرانے پیش کرتے ہوئے، الحمدللہ اپنی خوشی اور مسرت کا اظہار کرتے ہوئے عاشقان مصطفیٰ مکہ مسجد سے روز صبح 7-7:30 کے درمیان میں جلوس کا آغاز ہوتا ہے. مکہ مسجد سے نکل کر یہ جلوس میلاد 12 ربیع الاول شریف کو صبح فجر نماز کے بعد میں نکل کر نام پلی حج ہاؤس جاتا ہے، جہاں پر اختتام پر دعا، خصوصی دعا کا اہتمام اور صلاۃ السلام کا اہتمام ہوتا ہے. آپ حضرات سے میں گزارش کروں گا کہ بڑی اہتمام کے ساتھ میں کوشش کریں کہ اس دن خصوصیت سے آپ وہ اہتمام کے دوسروں کے لیے بھی ایک اسلام کی طرف، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کریمہ کی طرف متوجہ ہونے کا، لوگوں کو ان کی توجہات کو مبذول کرنے کا سبب اور ذریعہ آپ کی ذات ہی بنے. کوشش کریں سفید لباس بدل کر، سفید ٹوپی اپنے سروں پر سجا کر آپ سفید، یہ سب مکمل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پسند بھی ہو، اور ایک اس کے اندر ایک جاذبیت بھی ہوتی ہے کہ توجہات لوگوں کو کہ بھئی کیا معاملہ ہے، لوگ توجہ کریں کہ یہ سب کچھ ہے، لوگ کسی طرح سے کسی وجہ سے اسلام کی طرف راغب ہو، نبی کریم کی ذات کریمہ کو پڑھنے کی طرف، سمجھنے کے لیے ان کے کچھ ذہن میں کچھ آئے، تو الحمدللہ اسی کچھ آپ کوشش کریں. آپ حضرات سے میں گزارش کروں گا کہ میلاد جلوس میں صبح 7 بجے مکہ مسجد کے بعد تشریف لائیں اور سنی دعوت اسلامی کے مرکزی میلاد جلوس میں آپ حضرات شریک ہوں. اللہ تعالیٰ تمام پر لطف و کرم فرمائے. انشاءاللہ باب الداخلے پر اس مناسبت سے تحفے ضرور یہ ہدیتاً تقسیم کی جا رہی ہے. اس میں بڑے پیارے پیارے درود پاک اس کے اندر جمع کیے گئے ہیں، وہاں پر آپ کو بلا کسی اس کے کاسٹ کے ہدیتاً اشاعت درود شریف موسیٰ ابو خالد صدیقی صاحب ناشر ہیں، تر درود پاک کی کتب چھاپتے ہیں بہترین دیگر ٹائٹل کے ساتھ باب الداخلے پر آپ